السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ 11 جولائی کی ویڈیو ہے اور افراہیم بھائی کا ڈیرہ ہے ہرون آباد سٹی سے۔ گائیاں ہیں دو اور دونوں ہیں ٹاپ کلاس میلے لوٹنے والی گائیاں۔ افراہیم بھائی کی آواز ہے کہ ایک گاڑی کے اندر ایک ہی گائے جائے گی۔ گائیوں کے ماشاءاللہ قد کاٹ ہی ایسے ہیں، باڈی سٹرکچر ہی ایسے ہیں، پھر نسل بھی بڑی ہے گائے کی۔ دونوں گائیاں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، بڑی ٹاپ کی گائے ہے جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں سکرین کے اوپر۔ پیور چولستانی مکھی چینی، بلیک کلر کا تھن، بڑا لمبا حوانہ، 22 لیٹر دودھ کا ریکارڈ ہے گائے کا سانپ کا۔ میلے لوٹے گی، ایسے نہیں لوٹے گی صرف کہ قد ہی ہے، دودھ بھی بڑھا ہے گائے کے نیچے۔ بک کروا لیں، آدھی پیمنٹ دے دیں قیمت طے کرنے کے بعد، باقی سونے کے بعد دودھ پورا کروا لیں، پھر لے لیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ اب اگر خریدیں گے تو نک صاحب کی ذمہ داری ہے، تھن آپ کو چیک کروا دیں گے، باقی آپ کے نصیب ہیں۔ گائے میں کوئی نک صاحب نہیں ہے، سونے جیسا مال ہے۔ ڈالے کے اندر ایک ہی جائے گی، اتنی بڑی گائے ہے، بہت وزنی گائے ہے، نسل بھی بڑی ہے۔ ڈیمانڈ 4.5 لاکھ روپیہ، 4.5 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، کارگو فری ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ گائے آ جاتی ہے، چولستان اور فریزن کا کراس گائے ہے۔ گائے کا حوانہ ہی بڑا پیارا ہے، ابھی یہ دن لے رہی ہے 7-8، حوانہ اس کی ٹانگوں میں نہیں آنا۔ افراہیم بھائی کہتے ہیں ابھی ٹائم پڑا ہے، اس وجہ سے تھوڑا سا ڈھیلا ڈھیلا آپ کو لگ رہا ہے۔ 20 لیٹر دودھ دیتی رہی ہے گائے صاحب کا، جو ریکارڈ ہے اس کا، وہی طریقہ کار ہے۔ بے شک بک کروا لیں، سونے کے بعد لے لیں، دودھ پورا کروا دیں گے۔ اب اگر خریدیں گے تو اب آپ کو ان کے تھن وغیرہ چیک کروا دیں گے، باقی اللہ کے حکم سے۔ ایک قدرتی پروسیس ہوتا ہے ڈیلیوری والا، وہ آپ کے دروازے پہ کھڑی ہوگی، تب بھی کرنا ہے اللہ کے حکم سے۔ شاہ محمد کے دروازے پہ کھڑی ہوگی، افراہیم کے دروازے پہ کھڑی ہوگی، تب بھی اس نے ڈیلیور کرنا ہے۔ اس کی جو افراہیم بھائی نے ڈیمانڈ کی ہے وہ 4 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ ہے، پہلے والی 4.5 لاکھ روپیہ۔ یہ جو گائے دیکھ رہے ہیں یہ 4.5 لاکھ روپیہ، دونوں گائیاں بڑی ٹاپ کی، بڑی کلاس کی گائیاں ہیں۔ اس طرح کی گائیوں کو آگے جا کے بریڈ کروائیں، جیسا مرضی کروائیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ ان کی بچھڑی ہو، بچھڑا ہو، ظاہری بات ہے جیسی ماں ہے ویسے بچہ بھی ہوگا انشاءاللہ۔ بڑے وجود اور بڑے قد کاٹ کے بچے ہوتے ہیں ان گائیوں کے، جو کہ بڑے بڑے مہنگے تیار بچھڑے ہوتے ہیں، بڑی بڑی مہنگی تیار بچھڑیاں ہوتی ہیں۔ باقی کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے، فائنل پرائس کے لیے، کارگو کے لیے، آپ افراہیم بھائی سے رابطہ کریں، ابراہیم سے رابطہ کریں۔ کارگو فری ملے گی، بندوں کی گارنٹی ملے گی، پیسہ نہیں مرے گا۔ باقی جانور کا قد کاٹ ویڈیو کال پہ دیکھ لیں، دانت آپ چیک کر لیں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا جانوروں کے قد کاٹ کا۔ باقی کسی بھی قسم کی گپ شپ کے لیے ان کے واٹس ایپ پہ جائیں، ویڈیو لائک اور شیئر لازمی۔